بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. محترم ناظرین, خواتین و حضرات, میں ہوں حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی. محترم ناظرین, میں ہر روز آپ کے لیے بہت ساری معلومات طب کے حوالے سے, جڑی بوٹیوں پر مشتمل نباتات پر, پھلوں پر, سبزیوں پر ایک نہ ایک روزانہ ویڈیو لے کر آپ کے لیے حاضر ہوتا ہوں. محترم ناظرین, مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو بھی بہت پسند آئے گی. آج کی ویڈیو جو ہے خاص کر کے آپ دوستوں کے اصرار کی وجہ سے ہم نے اپلوڈ کر رہے ہیں. محترم ناظرین, بہت سارے دوستوں نے, بہت ساری خواتین نے ہمیں میسج بھی کیے واٹس اپ پر, کال پر, معدے کے بارے میں, کھانا ہضم نہیں ہوتا, گیس ہو جاتی ہے, اس کے بارے میں, کوئی علاج کے بارے میں ہم سے بار بار کہا گیا ہے کہ اس موضوع پر ایک ویڈیو ضرور اپلوڈ کر دیں. محترم ناظرین, آج میں آپ کے لیے ایسا نسخہ لے کر حاضر ہوا ہوں جو آپ کو یقیناً پسند آئے گا. پسند اتنا آئے گا کہ آپ خوش ہو جائیں گے. تو آپ مجبور بھی ہوں گے کہ آپ نے اگر چینل حکیم سندروی کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ فوری اس کو سبسکرائب کریں گے. محترم ناظرین, میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کا بٹن جو ہے پریس کر دیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی طبی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوری مل سکے. محترم خواتین و حضرات, میں آپ کے لیے ہر روز اتنی محنت سے اپنا ٹائم نکال کر آپ کے لیے ویڈیو تیار کرتا ہوں. اگر آپ اس کو آخر تک نہ دیکھیں تو پھر یہ بھی تو اچھی بات نہیں. آج میں جس مقصد کے لیے آپ کے لیے حاضر ہوا ہوں وہ ویڈیو انشاءاللہ آپ کو آپ کا مقصد بھی پورا کرے گی. میرے دوستو, آپ نے کرنا کیا ہے؟ اگر آپ کے پیٹ میں بہو گولا بنتا ہے, پیٹ میں درد ہو جاتی ہے, بد ہضمی ہوتی ہے, حیضہ کا مسئلہ ہے, تو محترم ناظرین آپ نے یہ نسخہ استعمال کرنا ہے. چاہے آپ کو کتنی بھی تکلیف ہو, آپ نے یہ نسخہ تھوڑا سا کھانا ہے, چھوٹی چمچ جو ہے وہ بھی آدھی کھا لیں یا چھوٹی چمچ کھا لیں, انشاءاللہ آپ کو کسی بھی ڈاکٹر کے پاس, نو ڈاکٹر, انشاءاللہ آپ کو کسی ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی, کسی بھی فری ڈسپنسری میں جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. میرے دوستو, پہلے میں آپ کو اپنا تعارف کرانا ضروری سمجھتا ہوں, اس کے بعد میں آپ کو یہ نسخہ تیار کیسے کرنا ہے میں آپ کو مکمل اجزاء ترکیبی کے ساتھ آپ کو بتاؤں گا, کیونکہ میں نے آپ کو اس سے پہلے اس جو ویڈیو اپلوڈ کی ہے سر کے بالوں والی, اس میں میں یہ بتا چکا ہوں کہ میں آپ کو مکمل اجزاء ترکیبی کے ساتھ آپ کو نسخہ بتاؤں گا. آپ نے اس ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہنا ہے. تو محترم میرے بھائیوں, دوستوں, بہنوں, میرا تعارف کچھ یوں ہے. طیبہ دعا خانہ قائم شدہ 1998, حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی, بے اولاد افراد کی عظیم علاج کا, کیو بلاک, ماڈل ٹاؤن, لاہور. ہمارا موبائل نمبر ہے 03024196092. آپ کو یہ موبائل نمبر واٹس اپ نمبر پر بھی ہے, یہ سکرین پر نظر آ رہا ہے. تو میرے دوستو, اب چلتے ہیں اپنے مقصد کی طرف جو ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں. آپ بھی انتظار کرتے ہوں گے کہ حکیم صاحب جلدی جلدی بتا دیں. محترم ناظرین, کچھ ٹائم تو آپ کو بھی ضائع کرنا پڑے گا. ضائع نہیں, آپ کا یہ ٹائم ہوگا آپ کو بہت فائدہ ہوگا. آپ نے جو ہی یہ ویڈیو سننی ہے,
اس کو فوری بعد آپ نے بازار میں دوڑ پڑنا ہے. آپ کو سکون نہیں آئے گا اتنی دیر تک جب تک آپ نے اس نسخے کو تیار نہیں کر لیا. مجھے یہ پکی امید ہے. محترم ناظرین، آپ نے پنساری کی دکان سے جو چیزیں خریدنی ہیں وہ یہ ہیں. یہ دیکھیے گا، آپ کو اپنے گھر میں روزانہ اس کو استعمال کرتے ہیں، یہ خشک جو ادرک ہوتی ہے وہ ہے، اس کو کہتے ہیں طب کی زبان میں سونڈ. میرے دوستو، یہ خشک جو ادرک ہوتی ہے وہی ہے یہ. آپ گھر میں بھی اس کو خشک کر سکتے ہیں. تو اگر آپ اس کو بازار سے خریدنا چاہیں تو انتہائی سستی آپ کو مل جائے گی. آپ اس کو حسب ضرورت لے لیں، ایک پاؤ خرید لیں. اس کو آپ نے باریک پاؤڈر کر لینا ہے. آپ نے اس کو باریک پاؤڈر کر لینا ہے. کسی چینی کا برتن آپ نے استعمال کرنا ہے، یہ بات آپ کو ذہن میں ہونی چاہیے. یا پھر آپ شیشے کا برتن ہو، پلاسٹک کا، سٹیل کا، یہ لٹن پٹن کوئی بھی برتن نہیں ہونا چاہیے. محترم ناظرین، اس کے اوپر آپ نے جو لیمن ہوتا ہے وہ آپ نے اس کا رس نکال کر اس میں سے بیج وغیرہ نکال دینے ہیں، یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. وہ آپ نے اس کے اوپر ڈال دینا ہے. اگر آپ نے یہ ایک پاؤ لی ہے، اس کا پاؤڈر ہے، تو اس کے اوپر اتنا آپ نے لیمن کا پانی ڈالنا ہے یہ تر ہو جائے. جیسے آٹا گوندھتے ہوئے خواتین جو ہے آٹے کو گیلا کر لیتی ہیں، جیسے وہ تر پیڑے کی شکل میں آ جاتا ہے یا آٹا گوندھ کر رکھا ہوتا ہے تو جس شکل میں ہوتا ہے، اتنا کم از کم لیمن کا رس جو ہے اس کے اندر ڈالنا ہے. تو محترم ناظرین، جب وہ خشک ہو جائے اس کے بعد اتنا ہی لیمن اور ڈال دینا ہے. آپ نے یہ 7 بار کرنا ہے. یعنی ایک بار جب خشک ہو جائے تو دوبارہ آپ نے رکھ دینا ہے، تیسری بار، چوتھی بار، حتیٰ کہ 7 بار آپ نے لیمن کا پانی جو ہے، لیمن کا رس جو ہے اس کے اندر سونڈ کے جو صفوف آپ نے بنا کر رکھا ہے اس کے اندر آپ نے خشک کرنا ہے. محترم ناظرین، آپ کا یہ نسخہ تیار ہونے کو ہے. اس کے بعد آپ نے اس کے اندر جو ہے، اگر آپ نے ایک پاؤ سونڈ جو ہے آپ نے تیار کی ہے، تو اس کے اندر آپ نے کالا نمک جو ہے 2 تولے ڈالنا ہے. یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. اسی حساب سے اگر آپ تھوڑا بنا رہے ہیں تو اسی حساب سے آپ 24 گرام بنتے ہیں 2 تولے میں، اسی حساب سے آپ نے اس کے اندر نمک ڈالنا ہے. یا آپ حسب ضرورت، حسب ذائقہ بھی اس کے اندر نمک، کالا نمک ڈال سکتے ہیں. محترم ناظرین، آپ کا یہ بد ہضمی کا نسخہ، حیضے کا نسخہ، پیٹ میں درد ہے، بہو گلا گولا بن رہا ہے، گیس بن رہی ہے، ٹربل گیس ہے، تو محترم ناظرین، اگر آپ کو ابکائیاں آ رہی ہیں تو آپ نے یہ نسخہ استعمال کرنا ہے. تو آپ نے اس نسخے کو ضرور استعمال کرنا ہے، ضرور بنانا ہے. جو دوست اس کو بنانا چاہتے ہیں خود بنا لیں. اگر آپ ہم سے پارسل منگوانا چاہتے ہیں تو ہم آپ کو پارسل بھی بھیج سکتے ہیں. میرے دوستو، اس کا فائدہ کتنا ہے؟ ایسے آپ نے تلی کے اوپر سرسوں کو رکھا اور وہ پودا بننا شروع ہو گیا. یعنی تلی پر سرسوں جمانے کا یہ کام کرے گا. اتنا کمال کا یہ نسخہ ہے. تو میرے دوستو، یہ میں نے آپ کو بزرگوں کا بتایا ہوا نسخہ آپ تک لے کر آیا ہوں اپنے دواخانہ کا. ہم اپنے دواخانہ پر اس کو استعمال کرتے رہتے ہیں اکثر. تو میرے دوستو، مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. اب میں آپ کو بتانا یہ بھی چاہتا ہوں کہ آپ نے کھانا کیسے ہے اور پرہیز کیا کرنا ہے. تو آپ کو میری بات تھوڑی سی ناگوار ضرور گزرتی ہے، مجھے امید ہے کہ آپ اگنور ضرور کریں گے، کیونکہ اس کا طریقہ استعمال اور پرہیز تو جاننا ضروری ہے. اس کے لیے ویڈیو تو لمبی ہوگی نا. تو میرے دوستو، اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے اس کو کھانا کیسا ہے. ایک چٹکی لے لیں، یا چھوٹی چمچ ہے جو چائے والی چمچ ہوتی ہے وہ آدھی بھی کھا سکتے ہیں، بار کر بھی آپ کھا سکتے ہیں.
آدھی ہی کام کرے گی آپ نے صبح دوپہر شام کھانے کے بعد. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس کا زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو تو پھر آپ نے اس کو کس کے ساتھ استعمال کرنا ہے؟ چائے کے لسی کے ساتھ. اس سے پہلے کچھ ویڈیو کے بعد میں نے آپ کو چائے کی لسی بنانے کا طریقہ اور چائے کی لسی کے فوائد ویڈیو میں بتا چکا ہوں, آپ وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. محترم ناظرین, مجھے امید ہے کہ آپ 100% اگر آپ کا اس کا رزلٹ چاہتے ہیں تو پھر آپ نے اس کو چائے کی لسی کے ساتھ استعمال کرنا چاہیے. تو میرے دوستو, آپ نے پرہیز کس چیز کا کرنا ہے؟ چاول کا, پراٹھے کا, نان وغیرہ کا, پیزے, شوارمے, اس طرح کی لڑن پڑن جتنی بھی چیزیں ہیں سب کا آپ نے, جو بازاری چیزیں ہیں آپ سادہ غذا کھائیں, فروٹ کا استعمال کریں. آج کل کنوں کا موسم ہے تو کنوں استعمال کریں, موسمی, مالٹے یہ کھائیں, پانی والے جتنے بھی فروٹ ہیں. اس کے بعد تربوز آنے والا ہے, تربوز کا استعمال کرنا, گنڈیری کا استعمال کریں, گنے کا استعمال کریں, رو کا استعمال کریں. تو محترم ناظرین, اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا جو معدہ ہے بالکل کمال کا ہو جائے, لکڑ ہضم, لویا ہضم, پتھر ہضم, ہر چیز کو ہضم کرتا جائے, تو پھر آپ اس نسخے کو ضرور استعمال کریں گے اور بنائیں گے. تو محترم ناظرین, آخر پر میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں, جو دوست بیمار ہیں ان کے لیے دعا ضرور کریں, اللہ ان کو شفا کاملہ عطا کرے. وہ دوست جو وہ جوڑے جو بے اولاد ہیں, اللہ ان کو صالح اولاد عطا کرے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا حکیم قاری محمد مصفیٰ سندروی. محترم ناظرین, اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اب میں دوبارہ حاضر ہوں گا ایک نئی ویڈیو لے کر جو آپ کو یقیناً پسند آئے گی. السلام علیکم.